اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علیہ حبیبی محمد علیہ وسلم۔ السلام علیکم ویورس، کیا حال ہے آپ کا؟ ٹھیک ہے؟ سچے بزرگ، آپ سچے ہو جاؤ گے تو آپ کو سب سچے بزرگ ملیں گے۔ یہ اصول ہے کہ جواری کو سب جواری ملتے ہیں اور جھوٹے کو سب جھوٹے ملتے ہیں۔ یہ کائنات کا اصول ہے۔ برڈز اور فیدر فلوک ٹوگیدر، یعنی اگر کبوتر اڑ رہا ہوگا تو دو چار اور کبوتر اکٹھے ہو جائیں گے۔ یہ سارے قدرت کے کھیل ہیں۔ اس لیے آپ سچے ہو جاؤ، نیک ہو جاؤ، شفیق ہو جاؤ۔ زندگی میں مرشد تلاش کرنا، اور اگر کبھی خدا ناخواستہ کچھ وقت کسی غلط مرشد کے پاس گزارنا پڑ جائے تو بھی اس کے خلاف لب کشائی کرنا، یعنی کسی شخص کو بھی جب ایک بار اچھا کہہ دیا جائے تو اس سے جدا ہونے کے بعد بھی اس کے خلاف کچھ نہیں کہنا۔ رونے والا خود روئے گا، مارنے والا مار کھائے گا، پریشان کرنے والا خود پریشان ہوگا، دھوکہ دینے والا دھوکہ کھائے گا۔ تم کرنے والے کے ساتھ رحم ہوگا، رحم کرنے والے کے ساتھ رحم ہوگا، معافی دینے والے کو معاف کر دیا جائے گا۔ سو ویورز، اگر آپ کو کوئی کچھ کہہ بھی دے تو اس کو معاف کر دیا کریں، تو کبھی بھی کسی سے بدلہ نہ لیں، کیونکہ دیکھو اللہ تعالیٰ اتنا ہم سے پیار کرتا ہے تو ہم اس کی مخلوق سمجھ کے اس سے پیار کریں۔ تو سب کا خیال رکھے، اپنے ارد گرد سب کا خیال رکھا کریں، تو پرندوں پہ رحم کیا کریں، پرندوں کو دانہ ضرور ڈالا کریں۔ دیکھیں وہ صبح صبح آتی ہیں تو جو کوئی اس کو کھانا ڈال رہا ہوتا ہے تو وہ آ کے تو بیٹھ جاتی ہیں کہ کوئی ہمیں کھانا ڈالے، تو ان کو دانہ ڈالا کریں۔ تو یہ ان کی دعائیں آپ نے لینی ہیں، اور کوئی بھوکا ہو تو اس کو بھی کھانا دے دیا کرے، اگر کوئی سائل آئے تو اس کو اگر ہے تو دے دو، اگر نہیں ہے تو معافی مانگ کے سوری بول دو۔ تو کبھی بھی کسی کے ساتھ تلخ لہجے سے بات نہیں کریں، سب سے مسکرا کے بات کیا کریں، کوئی بات نہیں ہمارا کیا جاتا ہے۔ سو ویورز، اپنا خیال رکھیے گا، ہمیں بھی دعاؤں میں شامل رکھیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کیا کریں، کمنٹ میں لکھا بھی کریں، اگر پسند آئے تو لائک بھی کیا کریں۔ اور میرا ایک چینل پینٹنگ ورلڈ آرٹ ہے، پینٹنگ میرا شوق ہے اور دین کی میری راہ ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں شامل رکھیے گا۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔